والحمد لله رب العالمين امين الحمد لله رب العالمين امين ذكر مجريب ثواب درو شریف ثواب ختم شریف ثواب درو دتاج کا ثواب شجر شریف کا ثواب کلام کا ثواب دوام کا ثواب ہماری پیر مرشد کے نظر امین ہماری پیر مرشد لے کا قدم بقدم کنان شراط سے نزول غوث پاک شریف کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نظر امین ملک تفائل میں کل انبیاء و مرسل و پیغمبر اخلاق جو بھی شہزاد پیغمبر کے شاخ شاخ تا بابا آدم علیہ السلام وآلہ وآتہ کل پیغمبر کو روح پاک سے سواب آمین پنجتن پاک چار یار بارہ امام چاند معصوم کے روح پاک سے سواب آمین بابا کرام تبدی تبدیلین خلفہ راشدین کے روح پاک سے سواب آمین اسلام کے صالحین کے روح پاک آمین شہداء کربلا کے روح پاک سے سواب آمین چار سلسلے کے جگار دین کے روح پاک سے سواب آمین سلسلہ قادری سروردی عبداللہ نقشبندی چشتی صابری جانگیری سلسلے نجد اولیاء غوث قطب عبدال ہے مشرق مغرب تک اس جلد انسابی بیوٹی ہے کل کریم پاک اس کا سواب آمین کل کے تفیل میں اس حضر میں خلق پر رحم کر آمین کل کے تفیل اس ساری خانہ کے حال پر رحم کر آمین جن نے نظر لحاظ پیش کیا اللہ تعالیٰ اپنے بارگاہ میں قبول آمین ان کی سب مشکلیں آسان کر آمین ہر اور جن سے بچا آمین قلال کی نوزی عطا پر آمین الہو اللہ علی مرد کی خیر ہو آمین اور جو جمعوار لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو سمجھ بھی عطا فرما آمین جو مرد کو شیخ گیٹ کرے ہیں مرد کا عزت آمین جو غدار لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی اصلاح ان کو بھی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی غداری سے اٹھا دیں آمین عمل کا خیر خواہ ہو سلام آمین کشمیر کا معاملہ اللہ علیہ العالمین ہمارے حق میں ہو آمین افغانستان میں اللہ علیہ العالمین آمین حمد بے حد جنابی کبریا کے واسطے تحفہ صلوات شاہ مصطفیٰ کے واسطے یا میرے اللہ جل انبیاء کے واسطے حضرت مروان کل آمین سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین لا الہ إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلهي خير أول خير آخر خير دائر خير بدر خير فاطمة دل خير آمين إلهي رحم کر ہم سب پر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم آمين بیماروں کا بیماری شفا کر آمین داروں کا قرض ادا کر آمین وطن کو وطن بچا آمین مسافروں کا سفر بے خطر کر آمین اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما آمین جن کی اولاد ہیں ان کو نیک عطا فرما آمین شر ظالم سے بچا شر نفس سے بچا شر شیطان سے بچا شر نفسانی سے بچا شر انسانی سے بچا آمین اللہ العالمین ہم سب کو عطی اللہ و عطی اور رسول پر ثابت قدم آمین شریعت و طریقت پر ثابت قدم آمین اور خاتمہ بالخیر پر آمین روز محشر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے نیچے اٹھے آمین شفاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیب آمین اس وقت ہمارا خاتمہ بالخیر آمین اللہ العالمین دنیا میں جب تک ہماری زندگیاں نیکوں کے ساتھ واسطے رکھے دنیا سے صبر کرے اور صبر کرے اللہ تعالیٰ ہماری قبر بھی نیکوں کے ساتھ اٹھائے جب اٹھے نیکوں کے ساتھ اٹھائے بروز محشر اپنے پیرانے اور عظام کے ٹھوڑے میں کھڑے اللہ العالمین ہم سے پہلے بزرگان دین کے اوپر جو کرم کیا مہربانی کیا ان کو کامیاب کیا ہم سب کو ایسے ہی کامیاب کیا سب کے حال پر رحم پر سب کی مشکلیں آسان جن لوگوں کے گھروں میں بیماری یا شفا پر اتفاق عطا پر اولادوں کو نیک اولاد عطا پر اولادوں نے نیک عدد عطا پر حمد بیاد یا جناب کبریا کے واسطے توفہ صلوات شاہ مصطفیٰ کے واسطے یا میرے اللہ جملہ انبیاء کے واسطے حضرت مرلا میری کل انبیاء کے واسطے الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی خدا بندہ کریمہ بادشاہ ہما شاہان عالم را پناہا خدا بندہ عویس پاک کے نیکی کے ستنے میں ہمیں بھی خاک پار اپنا اپنے کی عمر شکل ہمارے سر پہ اس عالم میں اس عالم میں دونوں میں رہے سایا خدا بندہ ہمارے کی عمر شکل نصر من اللہ فتح و غریب نشر صلی اللہ علیہ وسلم
Ben gidiyorum.